बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। लगता है पावर टॉक्स पावर वाली बात ना अपने मंतकी अंजाम की तरफ पहुंच रही है। जिस तरह कल सुहेल आफरीदी वादिय तीरा में और कई घंटे वहां मौजूद रहे और जिस हिसाब से उन्होंने खतरनाक उधर खिताब भी किए, और वो जो काफिले, गाड़ी, बसें जो बड़ी देर से, जो लोडर ट्रक वगैरह थे सामान के साथ, जो आईडीपीस के हवाले से बोलेंगे आप, वो जो उधर खड़ी हुई थी, जिस तरह उनको बाहर निकाला उन्होंने, और जो हालात लोगों से सुने, और जो वारिफ्तगी और प्यार उन्होंने रिसीव किया, सर आज तो उन्होंने टॉप गियर लगा दिया। इस तरह स्ट्रीम मूवमेंट का दूसरा मरला शुरू हो गया ना केपीके के अंदर, हरीपुर, एबटाबाद और आज मानसरा के अंदर पड़ा हुआ है। और जो उन्होंने हरीपुर में खिताब करके बोला, तो वो तो चीज ही, वो तो मरने और मारने वाली बात शुरू हो गई है। तो इसका मतलब है यस, कुछ हो रहा है ना। मैं इसको लेके चलूंगा आपसे तफसील में, मैंने बताने कि उन्होंने क्या बात की है, लेकिन उससे पहले कुछ और चीजें हैं सर। हुकूमती टीम में भी सब कुछ सही नहीं चल रहा। जी हाँ, पूरी मुआशी टीम इंक्लूडिंग वजीर खजाना, सेक्रेटरी खजाना समेत, ये तमाम के तमाम तब्दील होने जा रहे हैं। किसी खबर की बुनियाद पर ये कह रहा हूं, इसको डिस्कस करना है, लेकिन सबसे पहले मैंने बिलावल साहब को डिस्कस करना है जी। 2 दिन पहले आपको याद होगा ईवान सदर में, ईवान सदर, हालांकि ये तकरीब ईवान सदर में मुनक्किद नहीं होनी थी, तो उन्होंने पाकिस्तान के मुख्तलिफ एंकर पर्सनस को बुलाया, कुछ सहाफ़ियों को बुलाया, गैर मुल्की मंदुबीन को बुलाया, और सारे बासियां ही ले रहे थे, हामिद मीर साहब समेत ना, सारे, कोई यूं यूं कर रहा था, कोई यूं कर रहा था, कोई सो रहा था, कोई क्या कर रहा था। उन्होंने सिंध की पूरी कारकर्दगी बताई ईवान सदर में। और अब जो खबर मैं आपको दे रहा हूं ना, वो असल कारकर्दगी ये है जी, जो आज पता चली। क्या काश बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ईमान सदर में बैठ के गैर मुल्की सफरा के सामने, गैर मुल्की, अब वो बेकर जो है अमरीकी सफीर, उनकी मौजूदगी में सारे एंकर्स को बताते कि हमारी कारकर्दगी ये है। सर, कहा जा रहा है कि कराची में पुलिस की साल की सबसे बड़ी कार्रवाई, मैं कहता हूं तोहफा है सिंध हुकूमत के ऊपर, तोहफा है अगर इसको सबसे बड़ी कार्रवाई आप इस तरीके से उसको कामयाबी के जुमरे में ले रहे हैं। ईस्ट इन्वेस्टिगेशन वन ने खुफिया तला पर 100 से जायद बच्चों से बदफेली करने वाला सीरियल रेपिस्ट साथी समेत गिरफ्तार किया। 100 बच्चों की जिंदगियां कम अज कम इसने बर्बाद की है जी। खसूसी तहकीकाती टीम ने मुतासरा बच्चे की निशानदेही पर टीपू सुल्तान में कार्रवाई की। गिरफ्तार मुलजमान में मरकजी मुलजिम इमरान और वक्कास खान शामिल है। कराची पुलिस को 2020 से 2025 तक 7 शिकायत रिपोर्ट हुई है, यानी इन 100 बच्चों को 2020 और 2025 के दरमियान रेप किया गया जी। मुख्तलिफ अजला के केसेस में डीएनए एक ही शख्स का मिला है। 6 साल से अलग केसेस में एक ही डीएनए मिलने पर पुलिस चौंक गई, और तमाम केसेस में 12 से 13 साल के लड़कों को ज्यादती का निशाना बनाया गया है। एक केस में बच्चे से 2 से ज्यादा अफराद ने ज्यादती की। एडिशनल आईजी कराची आजाद खान ने 6 जनवरी को टीम तश्कील दी थी पुलिस ने। और सर, ये है कारकर्दगी। और 5 साल तक डीएनए नहीं मैच कर पाए, 5 साल तक डीएनए नहीं मैच कर पाए। आपकी हाल तो ये सिंध के 100 बच्चे हैं जो उसने अपनी बड़ी सीरियल रेपिस्ट ने अपनी आपकी बहुत बड़ी ट्रॉफी दी है। तो मैंने कहा जरा सबसे पहले ये बता दूं सर, ये है कारकर्दगी। ओह, जस्ट फील इट। बिलावल साहब पोडियम पे खड़े होकर बोला, देखिए मेरे सूबे के अंदर 100 बच्चों की के साथ बदफेली की है, 5 साल में हम लोग नहीं ढूंढ सके, ये हमारी कारकर्दगी थी। मैंने 26वीं तरमीम करा ली पाकिस्तान में, मैंने अदलिया सारी अपनी मर्जी की लगवा ली, मैंने 27वीं तरमीम करके भी हर मैच फिक्स कर लिया, अपने वालिद को भी फिक्स कर दिया, लेकिन मेरी असल हालत ये चीज है जी। दूसरा, और नदीम अशरफ भट्ट साहब के मुताबिक जी, हुकूमती मुआशी टीम की तब्दीली पर बहुत सीरियसली गौर शुरू हो चुका है जी। बिजनेस कम्युनिटी मुआशी टीम से खुश नहीं है। खजाना, सरमाकारी समेत मुतअद्दिद वजारतों में तब्दीली मुतवक्किल है। खजाना, वजारत खजाना और वजारत सरमाकारी समेत मुख्तलिफ वजारतों में तब्दीली मुतवक्किल और मुतबादिल की तलाश इस वक्त शुरू हो चुकी है। मेरे पास खबरें कि इस हवाले से इंटरव्यूज भी शुरू हो चुके हैं। कल चेयरमैन FPCCI, जी हाँ, पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री जी, उन्होंने कहा टेक्सटाइल, सीमेंट, पेंट, फर्नीचर की इंडस्ट्री समेत 40 इंडस्ट्रियां बंद हो गई हैं। फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री ने कल कहा कि प्लीज हुकूमत में रेस्क्यू कर ले। कल वो ये बात कर रहा है। मुस्तफा नवाज का कहते, कारोबारी अफराद के नुमाइंदे तंजीम ने भी मुआशी तरक्की की हुकूमती दावों का पोल खोल दिया है। चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री अहदेदार के मुताबिक 150 टेक्सटाइल यूनिट बंद हो चुके हैं। 3-3 नस्लें चाहती हैं यूनिट को कामयाब करने के लिए। लोग सरमाया बाहर लेकर जा रहे हैं। बिजली, गैस और भारी टैक्सों ने कारोबार और रियल एस्टेट का भट्टा बिठा दिया है, और 8 फरवरी के बाद थोपे गए इस निजाम की शानदार परफॉर्मेंस ये मौजूद है। ये हालत है। और सर, सारा काम तो मैंने बताया, चेयरमैन FPCCI ने जो
معیشت کا نواں پڑا ہے وہی کافی ہے. انہوں نے کہا قبریں بن چکی ہیں, 3 نسلیں لگتی ہیں اور انڈسٹری کھڑی ہے, دونوں یہ قبرستان بن چکے ہیں, اور ریئل اسٹیٹ انڈسٹری تو وینٹیلیٹر پر ہے. یہ اصل حقیقت ہے جی. ہاں انصاف کہیں مل رہا ہوگا, پتہ نہیں کہاں مل رہا ہوگا, لیکن ایسا ہے جی. اب آؤں ذرا سہیل آفریدی صاحب سے متعلق, پھر میں آپ کو محمود خان اچکزئی صاحب سے متعلق بھی بتا دیتا ہوں جی. سہیل آفریدی جی اس وقت ہری پور میں جی, اور ان کی ریسیپشن راستے میں جس طرح اسٹریٹ موومنٹ کا تھا, اور رات کو میں نے آپ کو بتایا وہ تیرا کے اندر موجود تھے, اور ان کے جو خطابات تو تھے سر, آج جس حساب سے ان کو ریسیپشن ملا مختلف جگہوں پر, وہ تو اپنی جگہ پر تھا ہی تھا جی. عمر ایوب صاحب نے ریسیپشن دیا ہری پور میں. اچھا, عمر ایوب صاحب بھی 31 جولائی کی ان کو سزا ہوئی ہے, ابھی تک وہ گرفتار نہیں ہو سکے, لیکن عمر ان کے ساتھ کھڑے ہو کر انہوں نے ریسیپشن دیا جی. اور اسٹریٹ موومنٹ کے پیش نظر ان کا زبردست قسم کا استقبال کیا گیا جی. نہ صرف استقبال کیا گیا بلکہ ریسیپشن کے دوران جس طریقے سے جو مناظر تھے سر, بیرسٹر گوہر صاحب ادھر موجود تھے, بابر سلیم سواتی صاحب, یہ تمام تھا, ان کا بہت زبردست قسم کا استقبال کیا. اور یہ مناظر بہت ہی مزیدار ہے جی, یہ ہری پور کے جی. اب سہیل آفریدی صاحب نے ہری پور میں خطاب کیا, اب آپ اس کی ٹون سنیں ذرا پہلے. انہوں نے کہا ابھی تو ہم تیاریوں کو پیک پر لے کے جائیں گے, ابھی تو سر موومنٹ شروع ہوئی ہے, ابھی تو اس موومنٹ کی تیاری کو ہم نے پیک پر لے کے جائیں گے. لیکن اب پبلک سے جواب لے رہے ہیں. انہوں نے کہا ابھی آپ کا امتحان لے رہا ہوں, کیا آپ تیار ہیں؟ انہوں نے کہا ابھی تو تیاری لے کے جائے, ابھی تو سر میں آپ کا امتحان لے رہا ہوں, کیا آپ تیار ہیں؟ پیچھے سے آواز آئی, جی ہم بالکل تیار ہیں. انہوں نے کہا پیچھے تو نہیں ہٹو گے؟ انہوں نے کہا نہیں. انہوں نے کہا ڈرو گے تو نہیں؟ انہوں نے کہا نہیں. انہوں نے کہا مرنے کے لیے تیار ہو؟ یہ جملے ہم نے ذوالفقار علی بھٹو کے منہ سے سنے تھے, اور سہیل آفریدی صاحب نے اپنے متعلق تو ضرور کہا تھا کہ میں عشق عمران میں مارا جاؤں گا, کبھی عوام سے بات نہیں کی تھی. تو اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں ارتعاش ان کو بھی محسوس ہوا ہے. انہوں نے کہا وہ تحریک جس میں آئین اور قانون کی بحالی ہوگی, عدلیہ کی آزادی ہوگی, اور ہم نے اس تحریک کا آغاز کر دیا, جو جوش و خروش میں پورے ملک میں دیکھ رہا ہوں, وہ آج ہری پور کے اندر بھی دیکھ رہا ہوں. ادھر پھر کاغان سے بھی, ناران سے بھی قافلے بالا کوٹ پہنچے ہیں جی, اور آج اصل منزل ایبٹ آباد میں ایک جلسہ, اور پھر مانسیرا کے اندر ہے جی. استقبال کے حوالے سے تمام تیاریاں ادھر مکمل کر لی گئی ہیں جی. یہ اس وقت ایک پوزیشن ہے. دوسرا ادھر تحریک تحفظ آئین پاکستان جی, محمود خان اچکزئی صاحب, اسد کیسر صاحب اور دیگر لوگ یہ پہنچے سندھ میں, آج انہوں نے جلسہ کرنا ہے. اور اسد کیسر صاحب نے کہا ہمارے سندھی بھائی پاکستان تحریک انصاف سے محبت ان کی بڑھ گئی ہے, انشاءاللہ صاف شفاف انتخاب ہے تو سندھ میں ہماری حکومت بنے گی جی. محمود خان اچکزئی صاحب بھی کمال ہی ہیں جی, آج انہوں نے جلسہ ولسہ ادھر کرنا ہے, اور پبلک کے ساتھ ان کی انٹریکشن مکمل طور پر ہے. لیکن اس سلسلے میں نا آج ڈان میں کل سے بڑے سوال اٹھ رہے تھے نا جی, محمود خان اچکزئی صاحب کو اپوزیشن لیڈر عمران خان صاحب نے منتخب کیوں کیا, کیا پوری پارٹی میں ایسا کوئی بندہ بھی نہیں تھا؟ سر اس کو آج ڈان کے اندر بڑے زبردست طریقے سے بتایا گیا جی. ڈان کا ایڈیٹوریل کہتا ہے محمود خان اچکزئی صاحب سے متعلق کہ محمود خان اچکزئی جمہوریت نواز قوتوں کو متحد کرنے کی طویل اور نمایاں تاریخ رکھتے ہیں. اس پر کوئی خاص حیرت نہیں ہونی چاہیے کہ سابق وزیر اعظم عمران خان نے اپنی جماعت کی جانب سے انہیں قائد حزب اختلاف کے لیے نامزد کیا. پی ٹی آئی اکثر ایسی جماعت کے طور پر سامنے آتی ہے جو کسی کو برابر کا نہیں سمجھتی. ایسے میں محمود خان اچکزئی اس کا اعتماد کا اظہار کرنا اچکزئی صاحب کی سیاست کے لیے بے داغ ہونے کی گواہی ہے. ایوان کے دونوں جانب احترام کی نگاہ سے دیکھے جانے والے محمود خان اچکزئی شاید ان چند لوگوں میں شامل ہیں جو سیاسی جمود کو توڑنے کی صلاحیت رکھتے ہیں, اور امید ہے وہ کر کے دکھائیں گے. یہ ڈان کا ایڈیٹوریل کہہ رہا ہے. تو امیدیں تو بڑی ہیں, اب دیکھتے ہیں, یہ تو چند ہفتوں کے اندر یہ چیزیں پتہ چل جانی ہیں کہ بات کہاں تک چلتی ہے. لیکن یہاں یہ والا معاملہ ہے. ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ججز ان کی ٹرانسفر سے متعلق خبر ہے کہ جناب کام سارا طے پا گیا ہے. اب کون سے جج ان کی جگہ لانے ہیں وہ تو مجھے بھی پتا ہے کہ جسٹس ساق صاحب جائیں گے, جسٹس بابر ستار صاحب جائیں گے, جہانگیر صاحب تو رہے نہیں, تو سمن رفت, ان کے علاوہ نا یہ تو جائیں گے, ایک دو اور جج جائیں گے. اب یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت لانا کیا ہے, تو اگلے ہفتے کے اندر اندر یہ فیصلہ ہو جائے گا کہ کون کون سے ججز جانے ہیں. ادھر ایک جج صاحب بہت زیادہ جلال میں ہے, وہ ایمان مزاری والا کیس ہے. صبح سے ان جج صاحب نے نا اب کسی کا ظاہری بات ہے, جب جج نے خود فیصلہ کرنا تو پھر اس کی پوزیشن کچھ اور ہوتی ہے, لیکن صبح سے نا انہوں نے ایک زبردست قسم کا سین کریٹ کیا ہوا ہے ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کے وارنٹ گرفتاری کے حوالے سے جی. انہوں نے کہا گرفتار کر کے لاؤ.
تو آج وکیل پیش ہوئے جی ان کی عدالت میں، انہوں نے کہا جی کیسے لائے آپ نے تو گرفتاری کا حکم دیا ہے، وہ پیش ہونا چاہتے ہیں، تو آپ جو وارنٹ گرفتاری ہے نا ان کو ذرا معطل کر دیں۔ تو پہلے 12 بجے کا کہا، پھر 1 بجے کا کہا، پھر 2 بجے کا کہا، صبح سے ابھی تک ان کو آگے سے جواب نہیں آیا کہ ہم نے کرنا کیا ہے۔ یہاں یہ سین اس وقت چل رہا ہے اور اچھا خاصا جی، انہوں نے صبح کہا نا ساری کاروائی جو آج ہوگی وہ میڈیا پہ بھی نہیں چلے گی۔ سر ہاتھ کنگن کو آرسی کیا، لیکن وہ یہاں تک قدغنے لگا کے بیٹھے ہیں۔ ریاست علی اعزاز صاحب اچھا 5 منٹ کے وقفے جج صاحب لیتے رہے، یہ سب ہوا ہے آج، یہ سب ہوا ہے۔ اس نے بولا ہے ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کورٹ کے سامنے سرنڈر کرنا چاہتے ہیں سر، لیکن وارنٹ تو ختم کریں، در تک لے کے تو آؤں آپ تو کہہ رہے ہیں ان کو یہاں بھی نہ لاؤ، ویڈیو لنک کے ذریعے ان کی پیشی کرا دو، صرف جوڈیشل کسٹڈی کے اندر دے کے، ایسا نہیں کریں۔ تو جج صاحب اس وقت بڑے پریشان ہیں، اور مزے کی بات ایک بات بتاؤں، بار کی طرف سے کسی بار کی طرف سے ان دونوں میاں بیوی نے کمال سٹینڈ لیا میں بہت سی جگہوں پر، کہیں بار کی طرف سے کوئی معاملہ نظر نہیں آ رہا۔ ایک وقت تھا کہ بار بڑی تگڑی ہوتی تھی، یہ ہمارا سسٹم۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔